बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़बीउल्लाह बुलगन अरसल एजुकेशनल सर्विसेज पाकिस्तान ऑफिस से आपसे मुखातिब हूँ। मैं इस वीडियो में आपको ये बताना चाहता हूँ कि समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी का असल फ़ी पैकेज क्या है। चूँकि अभी माजी करीब में हम पाकिस्तान भर में कराची और यानी कि सूबा सिंध, KPK, पंजाब, साउथ पंजाब, बहुत सारे हम सिटीज़ से होकर आए हैं जहां अरसल एजुकेशनल सर्विसेज ने अपने सेमिनार्स जो हैं वो कंडक्ट किए हैं। तो अक्सर शहरों में जब हम गए तो वहाँ पे हमें समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी का जो फ़ी पैकेज है उसमें पता चला कि कुछ लोग जो है उसको ज़्यादा करके बता रहे हैं, कुछ लोग उस फ़ी पैकेज को कम करके बता रहे हैं। तो मेरे जहन में आया कि मैं ये एक आपके सामने रिकॉर्ड के तौर पे ये बात सामने रख देता हूँ कि समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी का पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए असल फ़ी पैकेज है क्या। तो मैं आपसे अर्ज कर दूं कि समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी में 6 ईयर प्रोग्राम MD प्रोग्राम चल रहा है। पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ने समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी के दोनों प्रोग्राम यानी कि 5 ईयर प्रोग्राम जो MBBS प्रोग्राम है और MD प्रोग्राम जो 6 ईयर प्रोग्राम है, दोनों को रिकॉग्नाइज कर रखा है। जबकि समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी इस वक्त जो स्टूडेंट्स को एडमिशन दे रही है वो 6 ईयर प्रोग्राम में दे रही है। चूंकि PMC की जो प्रीवियस मैनेजमेंट थी जनाब अरशद तकी साहब, उन्होंने ये अनाउंस कर रखा था कि अगर पाकिस्तान से बाहर से कहीं से भी आप MBBS या MD करके आए तो आपको कम से कम 6 ईयर स्टडी करना चाहिए। तो इसलिए वो 6 ईयर स्टडी जो है वो समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी करवा रही है ताकि हमारे वो स्टूडेंट पाकिस्तानी अगर पाकिस्तान में वापस आते हैं तो पाकिस्तान में वापस आकर उन्हें किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। हमारे स्टूडेंट्स जो है वो सेफ जोन में हो ताकि अगर वो पाकिस्तान में आकर लाइसेंस लेना चाहें PMC से तो उन्हें कोई दुश्वारी ना हो। तो अब मैं इसका फ़ी पैकेज की अर्ज कर देता हूँ कि जो वहाँ सेमेस्टर सिस्टम है, पहले तो ये बात समझ लीजिए। समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी में एनुअल सिस्टम में सेमेस्टर सिस्टम है, यानी कि 6 महीने का एक सेमेस्टर होता है और फी भी यूनिवर्सिटी सेमेस्टर ही की कलेक्ट करती है, लेती है। तो पहले सेमेस्टर की जो फी है वो $4,725 है, यानी $4725, $4,725 फॉर द फर्स्ट सेमेस्टर यानी पहले सेमेस्टर में। और दूसरे सेमेस्टर से जो फी शुरू हो जाती है वो होती है तकरीबन $2,000 यानी $2,000 हॉस्टल और ट्यूशन फी $2,000। तो अगर आप उसके साथ मेस ऐड कर लें तो वो आपको $2,600 यानी $2,600 आपको वो कॉस्ट करेगा फ्रॉम द सेकंड सेमेस्टर और लास्ट सेमेस्टर तक वो यही जाता है। यहाँ एक सवाल जरूर किया जा सकता है कि पहले सेमेस्टर में जो फी है वो ज्यादा क्यों है, यानी $4,725 पहले सेमेस्टर में है और दूसरे में मेस के साथ जो है वो $2,600 है, तो इतना ज्यादा फर्क क्यों है। तो मैं इसमें ये अर्ज कर देता हूं कि जो पहला सेमेस्टर है उसमें आपकी फीस शामिल होती है, आपकी ट्यूशन फीस शामिल होती है, आपकी मेस की फीस शामिल होती है और वहां से जो वीजा इशू होता है जिसे टैलेक्स कहते हैं वो शामिल होता है। पूरे 6 साल के एग्जामिनेशन फंड्स आपके इसमें शामिल होते हैं, लाइब्रेरी फंड पूरे 6 साल के लिए शामिल होते हैं, हॉस्टल का जो इंटरनेट फैसिलिटी है वो पूरे 6 साल के लिए आपको होती है, स्पोर्ट्स फंड्स जो हैं वो इसमें शामिल होते हैं और वहाँ की रजिस्ट्रेशन जो एक ही दफ़ा होनी है, यानी कि वेरी फर्स्ट टाइम ही रजिस्ट्रेशन होगी, दूसरे सालों में तो वो नहीं होगी। तो उनकी जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है वो फंड्स भी तो इसी में शामिल होते हैं जो एजुकेशन मिनिस्ट्री के यहाँ रजिस्ट्रेशन होती है, चूंकि ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। और वहाँ का फॉरेन ऑफिस जो इन बच्चों को वीजाज इशू करता है उसके फंड्स भी शामिल होते हैं। तो ये तकरीबन 10 चीजें इसमें शामिल होती हैं और 10 में से तकरीबन 7 चीजें ऐसी हैं कि जो सिर्फ पहली दफा होनी है, यानी कि 7 काम ऐसे हैं जो सिर्फ पहले सेमेस्टर में होते हैं, दूसरे सेमेस्टर में नहीं होते। तो उन 7 जो काम है या 7 जो चीजें हैं उनकी किसी की $300 फीस है, किसी की 400, किसी की 500, तो इस तरह वो तकरीबन फिर $4,725 बन जाते हैं पहली दफा। अगर पाकिस्तानी रुपीज में करें, क्योंकि अक्सर पेरेंट्स हमसे कहते हैं आप पाकिस्तानी रुपीज में बताया करें, अगर पाकिस्तानी रुपीज में हम करें तो वो तकरीबन अप्रोक्सीमेटली 11 लाख रुपया बनता है पहली दफा। और दूसरी दफा अगर देखें तो वो तकरीबन 3 लाख बल्कि 4 लाख से कुछ ज्यादा बनेगा, यानी कि 4,40,000
تو آپ کی ٹیوشن اور ہاسٹل فیس بنے گی، اور اگر آپ $600 میس بھی ڈال لیں تو تقریباً وہ پھر آپ کا میرے خیال میں 5,60,000 تک تقریباً چلا جائے گا دوسرے سیمسٹر سے میس کے ساتھ۔ اگر میس کے علاوہ کریں تو آپ کا 4,40,000 ہوگا۔ تو میں اس کے حوالے سے میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ جو کھانا ہے وہ تو بچے پاکستان میں بھی کھاتے ہیں، اگر کسی لاہور کے اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ اسلام آباد میں ایڈمیشن مل جائے تو وہ وہاں جا کے کھانا نہیں کھائے گا کیا؟ ظاہر ہے وہاں بھی کھانا کھائے گا۔ اور اگر کسی اسلام آباد والے یا راول پنڈی والے اسٹوڈنٹ کو پشاور میں یا کراچی میں ایڈمیشن مل جائے تو ظاہر ہے اسے ہاسٹل بھی لینا پڑے گا، اپنے ہی ملک میں اسے ہاسٹل بھی لینا پڑتا ہے، اسے وہاں کھانا بھی کھانا پڑتا ہے۔ اور میں آپ کو عرض کر دوں یہ $600 ہم ایک سیمسٹر کی کھانے کے وہاں پہ چارج کرتے ہیں، یہ $600 بیسیکلی مہینے کا $100 بنتا ہے، اور اگر مہینے میں دیکھا جائے تو یہ ایک دن کے $3 بنتے ہیں، اور ایک دن کے $3 میں 3 ٹائم وہاں کھانا پرووائڈ کیا جاتا ہے تو ایک وقت کا $1 بنتا ہے، جس کی آج جو پاکستان میں قیمت ہے ڈالر کی تو 220 روپے ہے۔ تو میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں کہ اگر 220 روپے میں آپ کو پیٹ بھر کے وہاں پہ کھانا پاکستانی شیف کا بنا ہوا پاکستانی میس میں اگر آپ کو پاکستانی کھانا پرووائڈ کیا جا رہا ہے صرف 220 روپے میں پیٹ بھر کے، تو مجھے تو لگتا ہے کہ پاکستان میں بھی شاید یہ ایسا کھانا نہ مل سکے یا 220 روپے میں نہ مل سکے، اور اس لیول کا تو بالکل بھی نہیں مل سکتا جس طرح کا سمرقند اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی کے ہاسٹل اور میس میں پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اس کی بہت ساری ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ اگر ہم ہاسٹل کی بات کریں، یعنی کہ دوسرے سیمسٹر سے $2,000 فیس ہے جس میں ہاسٹل بھی شامل ہے اور ٹیوشن فیس بھی شامل ہے۔ ہاسٹل مجھے بتائیں کہ میں یہ عرض کر دیتا ہوں کہ وہاں پہ انٹرنیٹ فری ہے اور دیا ہوا ہے، کوئی یوٹیلیٹی بلز نہیں ہے بچوں کے کہ الیکٹریسٹی کا بل ہوگا یا گیس کا بل ہوگا، کوئی بل نہیں ہے۔ کچن پرووائڈ کیا گیا ہے، میس پرووائڈ کیا گیا ہے، ہر فلور کے اوپر جو ہے وہ صاف پینے کا پانی فلٹر پر لگائے گئے ہیں، اور وہاں پہ واشنگ مشینیں بچوں کو دی گئی ہیں، کپڑے دھونے کے لیے آئرن سٹینڈ دیے گئے ہیں، باہر دیکھا جائے والی بال گراؤنڈ ہے، فٹ بال گراؤنڈ ہے، مطلب لان بنے ہوئے ہیں باہر۔ میں عرض کیا کرتا ہوں کہ $300 ہم 6 مہینے کے اس ہاسٹل کے لیتے ہیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے، تو یہ منتھلی $50 بنتے ہیں، پاکستانی ان کی قیمت $10,000 بنتی ہے۔ میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ جو فیسلٹیز میں نے گنوائی ہیں، ان فیسلٹیز کے ساتھ مجھے نہیں لگتا کہ ہم اگر لاہور کا کوئی اسٹوڈنٹ ملتان میں چلا جائے یا ملتان کا کوئی اسٹوڈنٹ لاہور میں آ کے ایڈمیشن لے لیں تو وہ لاہور کے کسی پرائیویٹ ہاسٹل میں یا گورنمنٹ ہاسٹل اس کو 10,000 میں مل سکتا ہے، جبکہ ہم یہ سب 10,000 میں وہاں پرووائڈ کر رہے ہیں۔ لہٰذا مجھے ان پیرنٹس سے بات کرنا ہے، مخاطب ہونا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسی یونیورسٹی بتائیں جو سستی ہو۔ میں کہا کرتا ہوں اس سے سستا اور کیا چاہیے ہمیں کہ جو $1 میں ایک وقت کا کھانا، یعنی 220 روپے میں پیٹ بھر کے پردیس میں جو کھانا مل رہا ہے اور اس کی قیمت 220 روپے ہو، اور اگر کوئی والدین کہیں کہ نہیں 220 سے کم آپ کریں تو پھر ظاہر ہے ہمیں اپنے آپ میں شرمندہ ہونے والی بات ہے کہ اگر کوئی ہمیں یہ کہے کہ آپ $50 منتھلی ہاسٹل لے رہے ہیں، یعنی 10,000 یا 11,000 روپیہ لیتے ہیں، اور اس میں یہ آپ نے سہولتیں دی ہیں، تو نہیں یہ 11,000 مہنگا ہے اور دوسرے ملک میں جا کر مہنگا ہے، تو پھر بھی ظاہر ہے ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ یار اس سے زیادہ سستا ہم کیا کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ فی میرے خیال میں اس وقت یہ فی زیادہ فیس نہیں ہے، لیکن ہم پاکستانی لوگوں کو یہ فیس زیادہ اس لیے لگتی ہے کہ چونکہ ہمارے ہاں ڈالر جو ہے وہ مہنگا ہو گیا ہے اور پاکستانی روپی کی قدر کم ہوتی جا رہی ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو یہ ڈالر 220-22 روپے تک چلا گیا۔ اسی سال مارچ میں یعنی 2022 مارچ میں یہی ڈالر 165 روپے کا تھا، تب یہ پیسے اتنے نہیں بنتے تھے، یہ پیسے کم 3,30,000 3,20,000 بنتے تھے جو آج 4,40,000 بنتے ہیں۔ تو یونیورسٹی کا تو کوئی قصور نہیں ہے اس میں، یونیورسٹی تو اتنے ہی پیسے لے رہی ہے جتنے پہلے دن سے لے رہی ہے، یعنی $2,000، وہ شروع میں $4725 وہ تو اتنے ہی لے رہی ہے، لیکن اب پاکستان میں جو اب ہم اس کو روپیز کے ساتھ ملٹیپلائی کرتے ہیں تو وہ زیادہ ہمیں لگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو جب والدین بیچارے یہ کہتے ہیں کہ اس سے کوئی سستی یونیورسٹی بتائیں تو مجھے ریئل میں مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ والدین بیچارے ان کی اتنی زیادہ مہنگائی کے دور میں افورڈ نہیں کر پا رہے ہوتے، روپیہ سستے سے سستا ہوتا جا رہا ہے، ڈالر مہنگے سے مہنگا ہوتا جا رہا ہے، اور والدین بیچاروں کی جو کیپیسٹی اور استطاعت ہے وہ قدر محدود ہے۔ تو میں عرض کروں گا کہ اصل فی پیکج یہی ہے جو ہم نے آپ کو بتا دیا ہے، اور باقی آپ کے لیے، آپ کے والدین کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں۔ اللہ رب العالمین ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ آپ نے مستقبل میں اگر ڈاکٹر بننے کا سوچ رکھا ہے،
اللہ رب العالمین غیب سے آپ کی مدد کریں. تھینک یو ویری مچ.